अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें आपको क्या दें जनाब, मुल्क एक सर्कस में तब्दील हो चुका है और सूरत हाल कुछ ऐसी हो गई है कि ना दिन को चैन है और ना रात को। और जैसे कि मैंने एक दफ़ा पहले भी कहा था कि ये फाशिस्ट रजीम जिस तरह से अप्रैल 2022 में रात को, आधी रात को 12 बजे वारदात के नतीजे में वजूद में आया था, उसके बाद से अक्सर ये जितनी वारदातें करते हैं वो रात के अंधेरों में ही करते हैं। तो खैर, आज भी एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हुआ है सर्कस में। और हर गुज़रते दिन के साथ आप ये कह लें कि रोज़ मायूसी भी होती है, रोज़ अफसोस भी होता है, रोज़ शर्मिंदगी भी होती है और फिर उसके बाद रोज़ हंसी भी आती है कि ये हम किस किस्म के एक तमाशे में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मतलब बाकी मुल्कों का आप देखें वो किधर क्या, उनके मसाइल क्या, और हम किस कबाड़ खाने में बैठे हुए हैं और हमारे साथ हो क्या रहा है यहाँ पे। आज ही बड़ी सरासीमगी फैल गई जब दारुल हुकूमत में एकदम से गिरफ्तारियों की इत्तलात आई और यके बाद दीगरे को पता नहीं कितने ही गिरफ्तार करा दिए। र्यूमर्स उससे ज़्यादा थी, गिरफ्तारियाँ कम थी। फिर अली अमीन गंडापुर साहब गायब हो गए। यानी ये मुल्क एक ऐसा सर्कस है कि यहाँ पे वज़ीर आला ही लापता हो जाता है कुछ कुछ देर के लिए, को पता ही नहीं होता कि वो किसी से राब्ते में ही नहीं है कि वो है किधर, खैरियत से है नहीं है। और फिर उसके बारे में भी जो किस्म की र्यूमर्स उड़ती हैं, अल अमान अल हफीज़, वो भी आपको बताते हैं। फिर माशाल्लाह ये जो हमारा एक सहाफ़ती माफिया है, इसकी भी बात करेंगे। इन्होंने कुछ बात तो मैंने पहले की थी, लेकिन अब तो उससे बढ़कर बात है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। फिर आखिर में आपको बताएंगे कि अली अमीन गंडापुर साहब की बातों पर एतराज़ करने वाले और सुबह से उनको जानवर जानवर कहने वाले लोग ख़ुद किस कदर महज़ब हैं, उसका एक हमने आज और आप कह लें मुज़ाहरा देख लिया है। और क्या हुआ मंसूर अली ख़ान के शो में, इसके बारे में भी आपको बताते हैं। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी, आज दिन में ये खबर आ रही थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनसे हुकूमत की कुछ बातचीत जारी है और उनसे ये कहा जा रहा है कि जो आइनी तरमीम वो लाना चाहते हैं उसकी वो हिमायत कर दें। उनको उसके बदले में कुछ कहा जा रहा होगा, रिलैक्सेशंस भी ऑफर्स की जा रही थी, बसूरत दीगर उन्हें धमकियां भी दी जा रही थी कि अगर आप इस आइनी तरमीम में हमारा साथ नहीं देंगे तो फिर आपके साथ बड़ा बुरा होगा। तो बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आपको पता है एक स्टांस है और वो ज़ाहिर है इमरान खान के हुक्म के मुताबिक ही है और उनके अलावा तो वो कुछ चेंज नहीं कर सकता। तो हुआ ये कि जी बात नहीं बनी उन नेगोशिएशंस में। उसके बाद असद कैसर साहब ने भी आज कौमी असम्बली के फ्लोर पर ये बात की ऑन रिकॉर्ड कि जनाब हमारे पार्लियामेंटेरियंस को ज़बरदस्ती मजबूर किया जा रहा है कि हम आइनी पैकेज का हिस्सा बने और उनको मंजूर कराएं पार्लियामेंट से, जो कि हम नहीं होने दे सकते क्योंकि हम ये समझते हैं कि ये जमहूरियत के ख़िलाफ़ है, ये अदलिया की आज़ादी के ख़िलाफ़ है, तो हम बिल्कुल इसका हिस्सा नहीं बन सकते। और ज़ाहिर है अगर पॉलिटिकली भी देखा जाए तो PTI को पता है कि वो इनके किस तरह मुश्किलात में इजाफे का बाइस बन सकता है। अगर सारा सिस्टम ही ऐसे सस्टेन करेगा तो PTI के लिए तो ज़ाहिर यही सूरत हाल रहेगी, तो वो तो कभी भी इसको सपोर्ट नहीं कर सकते। बहरहाल हुकूमत की कोशिश यही है और अब आज तो उन्होंने ये दावे भी किए हैं कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि नंबर्स फ़िलहाल तक भी पूरे नज़र नहीं आते। आज एक इशाइया भी रखा गया था और कोशिश थी इत्तेहादी जमातों को एतमाद में लेने की शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, और वहाँ पे तो बड़े सुहाने ख्वाब दिखाए जा रहे थे कि जी मुल्क में बड़ी बेहतरी आ रही है, मईशत भी बेहतर हो रही है, हमने सियासत दाव पर लगा के मईशत बचा ली, अब इस्तेहकाम भी आ रहा है। और जब ये अच्छी अच्छी खुशनुमा बातें शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे थे तो बाहर क्या सूरत हाल थी वो आपको बताते हैं। बाहर पार्लियामेंट के अंदर ये सूरत हाल थी जनाब कि PTI के लोग ज़ाहिर है वो अपने पार्लियामेंटेरियंस अपना मीटिंग वगैरह कर रहे थे, इजलास कर रहे थे, और उसके बाद ख़बरें ही आने लगी एकदम शाम से ही कि जी पूरी इस्लामाबाद पुलिस ने एकदम पार्लियामेंट को घेर लिया है और गेट पे खड़े हैं और मुतवक्के था कि जी PTI के लोगों की गिरफ्तारियाँ शुरू कर दी जाएंगी। खैर ये र्यूमर्स आ रही थी और फिर अचानक से हुआ ये कि शेर अफजल मरवत साहब सबसे पहले बाहर आए हैं और उनको अचानक से ही पुलिस ने धावा बोल के गिरफ़्तार कर लिया। ठीक ठाक धक्के वक्के लगाए, कॉलर से घसीटा, ज़बरदस्ती गाड़ी में डाला, लेकिन शेर अफजल मरवत साहब को सबसे पहले गिरफ़्तार कर लिया गया। अभी उनकी गिरफ़्तारी की एक पूरी ख़बर ठंडी नहीं पड़ी थी कि इतने में ख़बर आई कि शुएब शाहीन साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया, उनको उनके ऑफ़िस से गिरफ़्तार किया गया। और शुएब शाहीन साहब आपको पता है वैसे तो MNA हैं फॉर्म 45 के मुताबिक, लेकिन ज़ाहिर है वो पार्लियामेंट में मौजूद नहीं थे।
वो अपने ऑफिस में थे। उसकी CCTV फुटेज भी बाद में आई कि किस तरह से मुख्तलिफ एहलकारों ने और पुलिस वालों ने मिल के उनको गिरफ़्तार किया, बगैर कोई वारंट दिखाए कुछ भी उनको गिरफ़्तार कर लिया। इतने में बैरिस्टर गौहर साहब पार्लियामेंट से बाहर आते हैं, फिर उनको गिरफ़्तार कर लिया जाता है और उनके साथ भी काफ़ी बदतमीज़ी से पेश आया जाता है। खैर, बैरिस्टर गौहर साहब आपको पता है बड़े धीमे मिजाज के आदमी हैं। उन्होंने उसी वक्त कहा कि जी सब पुरअमन रहें कारकुन, ये वो कोई मसला नहीं है, गिरफ्तारी से हमें कोई ख़तरा नहीं है, जब हमारा लीडर जेल में है तो हमें जेल में जाने से क्या फ़र्क पड़ता है। तो उन्होंने कहा कि जी ठीक है, हम चलते हैं आपके साथ, बाकी इंशाल्लाह सब ठीक होगा। उनको भी जनाब इन्होंने पकड़ के ज़दो खोप करके और पकड़ जकड़ के ले गए गाड़ी में डाल के। अब ये 3 गिरफ्तारियां तो हुई हैं और उसके बाद फिर एकदम र्यूमर्स का एक अंबार लग गया। खबर आने लगी कि जी खालिद खुर्शीद भी गिरफ़्तार हो गए हैं, अचक ज़ईर साहब भी गिरफ़्तार हो गए, ज़ैन कुरैशी भी गिरफ़्तार हो गए, शाहिद खटक भी गिरफ़्तार हो गए, फ़लाँ भी गिरफ़्तार हो गया, फ़लाँ भी। तो वो एक पूरा माहौल बना दिया गया कि जैसे PTI के ऊपर एक बदतरीन क्रैकडाउन है, जो कि स्टिल है। मतलब इवन जो 3 लोग भी गिरफ़्तार हुए ये भी नहीं होने चाहिए थे। और ये तो बहुत ही अफसोसनाक रिवायत है कि पार्लियामेंट के गेट से आप अवामी नुमाइंदों को इस तरह घसीट के गिरफ़्तार करें। ये कभी डिक्टेटर्स के दौर में भी ऐसा नहीं हुआ जो आज इस नाम नहाद जमहूरी दौर में हुआ है। मैं तो इसको खैर जमहूरी दौर कहना ही इसकी तौहीन समझती हूँ कि जमहूरियत के नाम पे ये धब्बा है ये दौर। लेकिन जो भी है, एक दिखावा ही सही लेकिन है, एक नाटक ही सही लेकिन है, एक ढोंग ही सही लेकिन है। और इस ढोंग में आज ये माशाल्लाह से दोनों जमातें बड़ी, जो कि अपने आप को बड़ी जमहूरी जमातें कहलवाती रही हैं, पीपल्स पार्टी और PMLN, इन्होंने अपने मुंह पर ये कालक में ली है जो कि कभी इनके मुंह से उतर नहीं सकेगी, अब कभी धुल नहीं सकेगी, कि अवामी नुमाइंदों को यूं खींच के घसीट के यूं पार्लियामेंट के गेट से, पार्लियामेंट जिसकी सुप्रीम होने के ये दावेदार हैं, पार्लियामेंट के जहाँ पे ये कहते हैं कि जनाब हमसे ज़्यादा ताकतवर कोई नहीं, हम आइन के लिखने वाले हैं, ये है वो है वगैरह। तो ये सब करने वाले आप अंदाज़ा लगाएं कि इन्होंने आज ये होने दिया। बहरहाल ये लोग गिरफ़्तार हुए हैं, इनको लेके गए हैं, र्यूमर्स आने लगी, लेकिन बाद में ख़बर यही मिली कि बाकी सब गिरफ़्तार नहीं थे और ना कोई फिर पार्लियामेंट से बाहर आया। ये लोग फिर पार्लियामेंट के अंदर मौजूद रहे, क्योंकि पुलिस पार्लियामेंट की हदूद क्रॉस करके अंदर से गिरफ़्तार नहीं कर सकती। ज़ैन कुरैशी साहब का फिर रब्ता भी हुआ स्पीकर अयाज सादिक साहब से, उन्होंने भी कहा कि भाई ये क्या तमाशा लगा हुआ है। खैर, उन्होंने क्या कर लेना था, वो तो सब ये लोग जिस तरह आपको पता है मुँह पे कुछ भी कह दें, लेकिन अंदर तो सब जिस तरह से मिल के खेलते हैं वो सारों को पता है। ये सब हुआ, लेकिन सबसे ज़्यादा थरथली उस वक्त मची जब अचानक से अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से ये खबरें आने लगीं कि उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। पहले तो गिरफ़्तारी की खबरें आई, फिर उसकी तस्दीक नहीं हो रही थी, फिर ये खबरें आना शुरू हो गई कि वो मिसिंग हैं, उनसे कोई राब्ता नहीं हो पा रहा। और सबसे ज़्यादा बड़ी बोंगी खुद इस सिलसिले में जो हुकूमत के लोग थे वो मार रहे थे। यानी बैरिस्टर सैफ जो तर्जुमान हैं KP हुकूमत के, वो भी मेहर बुखारी साहिबा के प्रोग्राम में बैठ के कन्फर्म कर रहे हैं कि जनाब ये तो हमारा राब्ता नहीं है अली अमीन गंडापुर से, और हमें नहीं पता वो कहाँ पे, हम तो पिछले 1.5-2 घंटे से राब्ता करें। फिर उनके भाई फैसल अमीन साहब ने भी इसी किस्म की बात की और कहा कि जी उनसे राब्ता नहीं हो रहा। मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने भी कहा कि जी हम भी उनके करीबी ज़राए से जो ख़बरें कन्फर्म कर रहे हैं तो उनका कुछ पता नहीं। हालांकि इसमें सिर्फ बात थोड़ी कॉमन सेंस की आप अगर मेरा ख्याल है कि सोचें तो उसमें सिंपल सी बात थी कि ये गिरफ़्तारी अगर नहीं थी तो उसके बाद ये कभी इम्कान था इस बात का कि वो किसी बहुत अहम मीटिंग में हैं और इस वजह से वो राब्ते में नहीं है। इसके अलावा कोई दूसरी ऑप्शन नहीं हो सकती थी। ज़ाहिर है आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ही उठा लिया जाएगा या उसे मिसिंग पर्सन बना दिया जाए। बहरहाल किसी का राब्ता नहीं था, उसकी वजह से और सरासीमगी फैल गई और काफ़ी देर ये खबर गर्दिश करती रही कि अली अमीन गंडापुर साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया और जनाब अब गवर्नर रूल की भी बात शुरू हो गई कि जी गवर्नर राज लगा दिया जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। हालांकि गवर्नर राज आप जिस भी सूबे में लगाना चाहें, उस सूबे की जो सूबाई असेंबली है उसकी रिकमेंडेशन के अलावा गवर्नर राज नहीं लग सकता। यानी सूबाई असेंबली ये मंजूर करेगी करारदाद कि जी हमारे सूबे में गवर्नर राज की ज़रूरत है, तो आगे वो समरी फॉरवर्ड होती है और वज़ीर आज़म फिर सदर को भेजता है और फिर सदर जो है वो उसको नाफिज करता है। तो इस तरह की तो कोई सूरत हाल है नहीं कि कोई KP असेंबली ने ऐसी कोई करारदाद पास की हो या करनी हो, तो लिहाजा गवर्नर राज तो लग नहीं सकता इनके तहत। लेकिन जब आपको पता है ये नून लीग के फेक न्यूज़ फैलाने वाले चेले चमचे शुरू होते हैं तो वो फिर शुरू हो जाते हैं इस तरह की बेपरकी उड़ाना, तो ये उड़ती रही। लेकिन हकीकत ये थी कि फिर बाद में ये ख़बर आई कि वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी साहब
وہ اچانک سے کے پی ہاؤس اسلام آباد میں پہنچے ہیں. یہ خبر بہرحال کنفرم ہو گئی تھی, علی امین ہیں اسلام آباد میں اور کے پی ہاؤس میں. اور پھر بعد میں کچھ دیر ان کی میٹنگ بھی غالباً ہوئی, اور اس کے بعد جب وہ بعد میں صدر زرداری صاحب سے بھی ملے تو انہوں نے اس بات کی تردید کی کہ علی امین سے ان کی کوئی میٹنگ ہوئی ہے. ہاں, یہ ضرور وہ مانے کہ وہ کے پی ہاؤس گئے تھے, لیکن یہ انہوں نے تسلیم نہیں کیا کہ ان کی کوئی میٹنگ ہوئی ہے. اب واللہ عالم کہ وہ خود چھپا رہے تھے, جان بوجھ کر تردید کر رہے تھے اس بات کی, یا پھر واقعی ان کی کوئی میٹنگ نہ ہوئی ہو. ویسے مجھے تو اس بات میں شک ہے کہ ان کی میٹنگ نہ ہوئی ہو. میرا خیال ہے کہ ان کی میٹنگ ہوئی ہے, اور صرف ان کی نہیں, کچھ اور لوگوں کی بھی بڑی اہم میٹنگ علی امین گنڈا پور صاحب سے جاری رہی ہے. اب یہ سارا کچھ ہوا, اور آخری دم تک کچھ خبریں یہ آ رہی تھی کہ علی امین گنڈا پور کوئی ویڈیو میسج جاری کریں گے. یہ بھی خبریں آنے لگیں کہ وہ کوئی پریس کانفرنس کرنے والے ہیں. یہ سب چلتا رہا. واللہ عالم کہ اب یہ جب تک آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو ایسی کوئی چیز سامنے آ چکی ہو, کیونکہ میں تو بہت لیٹ آلریڈی یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں, کیونکہ ڈیولپمنٹس بڑی تیزی سے ہو رہی تھی, تو میں دیکھ رہی تھی کہ معاملہ کسی طرف پہلے لگ جائے تو سامنے چیزیں آئیں. لیکن بہرحال آخری دم تک ابھی فی الحال ایسی نہ تو ان کی گرفتاری ہوئی ہے, یہ بات تو کنفرم ہو گئی, اور نہ وہ مسنگ ہیں, یہ بات بھی کنفرم ہو گئی. لیکن ان کی طرف سے بھی کسی قسم کا کوئی بیان بہرحال سامنے نہیں آیا جب تک کہ میں یہ ویڈیو ریکارڈ کری ہوں. تو اب یہ ساری ایکسرسائز کا مقصد کیا تھا, اور یہ کیوں ہوا, یہ ایک دم جو طوفان اٹھا, اس کی وجہ کیا تھی؟ 2-3 باتیں بڑی سمپل ہیں. پہلی بات تو یہ کہ جو کل بڑی تعداد میں لوگ نکلے ہیں, اس نے اس حکومت کو, اس پورے رجیم کو خوب خوفزدہ کیا ہے, اور ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ عوام جو ہے وہ نکل سکتے ہیں. قیدی اندر بیٹھا بھی ایک اشارے پر عوام کو باہر نکال سکتا ہے. ایک تو یہ چیز ہے, اس کی وجہ سے ان کے ہوش بالکل گم ہوئے ہوئے تھے, اور اس لیے آج یہ عجیب و غریب بندروں والی حرکتیں ہو رہی تھیں ہمارے ملک میں. دوسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آئینی ترمیم کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے, یہ بھی خبر آ رہی ہے. اسی وجہ سے ان کے اوپر گرفتاریاں کی جا رہی ہیں کہ جی آپ مجبور ہو کر آئینی ترمیم کا حصہ بن جائیں. لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس کا کیا فائدہ ہوگا, کیونکہ اگر آپ گرفتار کر لیں گے تو وہ تب بھی کیا وہ ووٹ ڈال دیں گے, اور اگر وہ رہا بھی ہوتے, اگر وہ آزاد بھی ہوتے, تو وہ کیا آپ کو آئینی ترمیم سے روک سکتے تھے اگر آپ کے نمبر پورے ہیں؟ تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس کا لنک کیا ہے. یہ بات درست ہے کہ ان سے رابطہ اس بارے میں کیا گیا ہے, لیکن اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اس طرح کی گرفتاریاں کرنے سے کوئی اس سے فرق پڑے گا؟ یہ میری سمجھ میں بات نہیں آتی. تیسری جو چیز ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, اور وہ یہ کہ اس وقت ایک عجیب سا ماحول بنا ہوا ہے, ڈویژن ہے ہر جگہ پر. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کل بڑا ایگریسو سٹانس علی امین گنڈا پور صاحب نے تنقید کی ادارے کے اوپر کہ اپنا ادارہ ٹھیک کرو, اور پھر جو انہوں نے بہت ساری اور چیزیں ایسی باتیں کی جس کے اوپر کبھی امکان تھا کہ پارا ہائی ہوگا, تو وہ ہوا بھی. اور وہ میں نے آپ کو کل بتایا بھی تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے مختلف ترجمان آ کے اس کی تصدیق بھی کر رہے تھے. تو کبھی امکان ہے کہ یہ ایک ریاکشن بھی آیا ہے غصے کا, اور یہ بھی کوئی کمٹمنٹس آگے کے لیے لی جا رہی ہوں کہ بھئی ایسے اگر کیا تو بات نہیں چلے گی. یہ بھی بالکل امکان ہے اس بات کا, اور اس کے اوپر اب مزید نیگوسیشنز جو ہیں وہ چلنا شروع ہو گئی ہوں. تو بہرحال یہ ایک اس کا اسپیکٹ ہے جو کہ مجھے کافی قریب تر لگ رہا ہے حقیقت سے. لیکن باقی جو چیزیں ہیں کہ جی جلسہ تاخیر سے ہوا تو اس وجہ سے گرفتار کر لیا, تو مقدمہ بنا دیا, تو یہ مذاق ہیں اور یہ تماشا ہی ہیں, اور یہ کہیں سسٹین بھی نہیں کرنے والے. یہ ایک آدھ عدالت میں 2-4 پیشیوں میں رہائیاں ہو جائیں گی, ضمانتیں ہو جائیں گی, تو اس میں آپ کیا زیادہ سے زیادہ کر لیں گے؟ یہ کون سا گناہ ہے بڑا؟ مطلب آپ نے انتظامیہ کی اجازت سے جلسہ کیا, ان کی دی ہوئی جگہ پہ جلسہ کیا, اور کوئی جلسے میں ایسی خاص بات بھی نہیں ہوئی کہ جس کی وجہ سے, یعنی میں ویسے بات کروں کہ فزیکلی کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے عمارتوں کو, کوئی ایسی چیز نہیں انہوں نے کی. تو پھر آپ کس بات کے اوپر کر رہے ہیں کہ جی وہ 7 بجے کے بجائے وہ دیر سے کیوں ختم ہوا جلسہ؟ تو یہ تو اپنے آپ میں ایک مذاق ہے جو اس طرح کی آپ بنائیں گے مقدمات. بہرحال تھوڑی سی جو شرم آئی ہے وہ وکلا تنظیموں کو آئی ہے, سپریم کورٹ بار ایسوسیشن, ہائی کورٹ بار ایسوسیشن, مختلف بارز کی طرف سے. جو 3 وکیل گرفتار ہوئے ہیں, شعیب شاہین, شیر افضل مروت, بیرسٹر گوہر, ان کی گرفتاری کی بہرحال مذمت کی گئی, اور کہا گیا کہ انہیں فی الفور رہا کیا جائے ورنہ ہم احتجاج کی کال دیں گے. تو شکر ہے کہ ادھر تو تھوڑا سا کوئی جاگا ہے, کوئی تھوڑی سی شرم آئی ہے, ورنہ تو جو ان کے حالات ہیں آپ کو پتہ ہی ہے. اس کے بعد جو ایک اور آج کا معاملہ رہا وہ یہ کہ صحافیوں نے بھی آج, صحافتی تنظیموں نے ایک پروٹیسٹ کیا کہ جی ہم پی ٹی آئی کا بائیکاٹ کر دیں گے, اور جو علی امین گنڈا پور صاحب نے سارے ریمارکس دیے صحافیوں سے متعلق اس کے اوپر احتجاج ہے. تو بھائی آپ پہلے کون سی کوئی پی ٹی آئی کی کوریج کرتے پھر رہے ہیں؟ مطلب آپ کیا بائیکاٹ کریں گے کہ عمران خان کی آپ تصویر نہیں دکھائیں گے, اس کا میسیج نہیں چلائیں گے؟ تو وہ آپ پہلے چلا رہے ہیں.
آپ کیا بائیکاٹ کریں گے کہ پی ٹی آئی کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں دکھائیں گے؟ تو وہ آپ کیا پہلے دکھا رہے ہیں؟ کل آپ نے جلسہ کیا دکھایا، بڑا کوریج کی اس کی. آپ کیا ایکٹیویٹی کریں گے کہ بھئی آپ کیا بائیکاٹ کریں گے؟ کہ آپ عمر ایوب کی تقریر نہیں چلائیں گے یا ان کی پریس کانفرنس نہیں اٹینڈ کریں گے؟ تو کیا ہے؟ پی ٹی آئی کا تو ویسے ہی تقریباً بلیک آؤٹ ہوتا ہے یہاں پر میڈیا چینلز پر، سوشل میڈیا پر لوگ ان کو دیکھتے ہیں. تو آپ بائیکاٹ کر کے کون سا بھائی طوفان اٹھا لیں گے؟ پہلی بات. دوسری بات یہ کہ ان نام نہاد صحافتی تنظیموں کی منافقت کو بھی دل چاہ رہا ہے کہ 4 حرف بھیجیں، اور بلکہ 4 نہیں 1,00,000 دفعہ بھیجیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ صحافتی تنظیمیں ہیں. معذرت کے ساتھ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے اس طرح کی بات کرتے ہوئے، کیونکہ ہم خود ایک شعبے سے وابستہ ہیں اور اس طرح کی جب ہم منافقت دیکھتے ہیں تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے. اور وہ چاہے اپنے ہی ہمارے لوگ ہوں، لیکن جو بات حق سچ ہے تو پھر ہے، پھر تنقید تو ہوگی. اور یہ بات مجھے کہہ لینے دیجیے کہ یہ وہ نام نہاد صحافتی تنظیمیں ہیں جو کہ خود اسٹیبلشمنٹ اور حکومت وقت کی ہمیشہ ٹاؤٹس رہی ہیں. یہ وہ تنظیمیں ہیں کہ جو کبھی بھی ورکنگ کلاس جرنلسٹ کے ساتھ نہیں کھڑی ہوتی، ان کے ساتھ زیادتیوں اور ناانصافیوں پر یہ کبھی آواز نہیں اٹھاتی. یہاں جرنلسٹ سندھ میں روز مارے جا رہے ہیں، کوئی آپ دیکھیں احتجاج ہوا؟ ارشد شریف مارا گیا، کیا کیا ان صحافتی تنظیموں نے؟ کتنا دباؤ ڈالا؟ عمران ریاض 6 مہینے لاپتہ رہا، کہاں انہوں نے آواز اٹھائی؟ اتنے چینلز کھلے اور مہینوں 2 مہینوں بعد بند ہو گئے، اتنے لوگ بے روزگار ہو گئے، انہوں نے کہاں آواز اٹھائی؟ ان صحافتی تنظیموں نے ورکرز کا جو معاشی استحصال ہوتا ہے، تنخواہیں لیٹ ملتی ہیں، کئی مہینے نہیں ملتی، کٹوتیاں ہو جاتی ہیں اور بے پناہ ہو جاتی ہیں. ان صحافتی تنظیموں نے کدھر جا کے پروٹیسٹ کیا ہے؟ کس جگہ پر یہ صحافتی تنظیمیں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ صحافیوں کی آواز بن رہی ہیں؟ یہ صرف آج تک ٹاؤٹ بنی رہی ہیں، ماؤتھ پیس بنی رہی ہیں. یہ صرف اور صرف حکومت وقت کے جو ارد گرد لوگ ہوتے ہیں انہی کے ساتھ یہ ملا کے سارا کھیل کھیلتے ہیں، اور ان کو چاہیے ہوتے ہیں کچھ پیسے، کچھ پلاٹس. اور یہی حال ہماری وکلا تنظیموں کا ہے کہ ان کو آپ گرانٹس دے دیں، ان کے منہ بند ہو جاتے ہیں. اس کے بعد پھر وکیلوں کے ساتھ جو مرضی 2-2.5 سالوں سے ہو رہا ہو انہیں نظر نہیں آتا، قانون اور آئین کے ساتھ کچھ بھی ہو رہا ہو ان کی آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں. یہی حال صحافیوں کا ہے. ان کے منہ میں پیسے ٹھونس دیں آپ، اور اس کے بعد پھر آپ جس طرح مرضی جو مرضی سلوک کریں صحافیوں کے ساتھ. ادھر گرفتاریاں ہوئی ہیں، سب کچھ ہوا ہے. دیکھا ہے آپ نے کہیں صحافتی تنظیموں نے کوئی پریشر ڈالا حکومت کے اوپر، کچھ کیا؟ اور ادھر اپوزیشن کے ایک بندے نے آ کے ذرا سا ایک جملہ کیا کہہ دیا، اور وہ بھی سچ کہا. سوری لیکن یس ہی واز رائٹ کہ ٹاؤٹس ہیں. اس حد تک میں بالکل ان کے ساتھ ہوں. تو آپ ان کا بائیکاٹ کرنے چل پڑے، کس کے ایما پر، کس کے کہنے پر؟ اور ادھر حکومت والوں کے آپ گلوں میں ہار ڈالتے ہیں جنہوں نے آپ کے ساتھیوں کو گرفتاریاں کی ہوں، مقدمات بنائے ہوں. تو یہ ان لوگوں کی حقیقت ہے اور یہ اصلیت ہے. اور منافقت میں یہ اپنی مثال آپ ہیں، قطب مینار ہیں یہ منافقت کے. دوسری طرف آج بڑا شور مچا رہا جی لینگویج اور یہ اور وہ، مہذب لوگ نہیں ہیں جی پی ٹی آئی والے اور بڑا جانور ہیں یہ وہ. میں پی ٹی آئی کو یہ نہیں سمجھتی کہ وہ ہمیشہ بڑے مہذب ہوتے ہیں، واقعی ہوں گے ان میں بہت خامیاں ہیں، بڑی وہ بدتمیزی کرتے ہیں، بڑے جاہلانہ ریمارکس بھی دیتے ہیں، سب کچھ اپنی جگہ ہے. لیکن میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ کہنے والے خود کون ہیں، یہ کون سے مبرہ ہیں ان چیزوں سے. یہ ان کے ماں باپ ہیں ان کاموں میں، ان کی تو پوری ہسٹری اٹی پڑی ہے گندگی اور غلاظت سے، جو آج یہ پی ٹی آئی کو بتاتے ہیں کہ جی جیسے پتہ نہیں ان کے آنے سے کوئی نیا اخلاقیات کا زوال شروع ہو گیا. تو یہ بھائی آپ ہی کے لگائے ہوئے پودے ہیں، یہ آپ ہی کا ویژن ہے ماشاءاللہ. آج میں دیکھ رہی تھی منصور علی خان صاحب کے پروگرام میں کوثر کاظمی صاحب، اور یہ صاحب کون ہیں جی؟ پہلے تو کوئی نام نہاد صحافی تھے، صحافی بھی کہنا توہین ہی ہے. ہر وقت شریف فیملی کی چوکیداری کر رہے ہوتے تھے وہاں ایون فیلڈ میں. اور پھر بدتمیزیوں میں یہ بھی اپنی مثال آپ ہیں، زبان درازی میں بھی اپنی مثال آپ ہیں. پھر ان کو جناب ان کی انہی خدمات کے عوض پنجاب میں آ کر ایک کوئی عہدہ وغیرہ بھی دے دیا گیا ہے کہ جہاں سب اتنی لوٹ مار مچی ہوئی ہے تو بھائی آپ بھی آپ کے عہدے انجوائے کریں، آپ کیوں پیچھے رہ جائیں خدمات کے عوض. اور یہ صاحب جناب آج منصور علی خان صاحب کے پروگرام میں اظہر صدیق ایڈوکیٹ کے ساتھ تشریف فرما تھے، اور پھر کسی بات پہ گرمی سردی ہوئی اور انہوں نے اٹھا کے اظہر صدیق کو مارنا شروع کر دیا، باقاعدہ تشدد کیا ان کے اوپر، حالانکہ وہ ایج میں ان سے کافی بڑے. تو یہ ہمیں دن بھر آج بھاشن دے رہے تھے کہ جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ جانور ہیں، اور خود یہ کیا حرکت کر رہے ہیں، یہ کیا انسانوں والی حرکت تھی؟ یہ حیوانیت نہیں ہے؟
بعد میں خیر ہمیں خبر ملی ہے کہ جو اظہر صدیق صاحب کے ایڈوکیٹ کے جو گارڈز تھے انہوں نے آ کے پھر کافی طبیعت صاف کی ہے، موصوف کی، اور انہوں نے بھی ٹھکائی کی ہے. میں کسی کی طرف سے بھی تشدد کی حامی نہیں، لیکن جب آپ کسی کو ماریں گے تو پھر اگلا بندہ بھی اپنا حق دفاع محفوظ رکھتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی جو شور شرابے اور ماتم ہے نا ان چیزوں کے اوپر، یہ اس قدر بیکار ہے. یہ بالکل اس طرح ہی ہے کہ جیسے اب میں پھر کوئی سخت بات کروں گی تو پھر بات جو ہے نا وہ کچھ بن جاتی ہے. لیکن قصہ مختصر یہ کہ یہ خود غلاظت میں اٹے پڑے ہیں، اور ان سے دوسروں سے پاکیزگی کے یہ جو بھاشن دیتے ہیں نا تو پھر بڑی ہنسی بھی آتی ہے بعض اوقات، اور بڑا افسوس بھی ہوتا ہے کہ اس چیز کو کتنا بڑھا چڑھا کے میڈیا بھی پیش کر دیتا ہے. تو بہرحال جی ابھی اس ویلاگ کو یہیں پہ سمیٹتے ہیں. وی ہوپ کہ ملک میں سب ٹھیک رہے، اور باقی جو اپڈیٹس ہوں گی وہ پھر آپ کو دیتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کا کیا بنا اور کیا نہیں. تو ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.